सहारा चाहिए सरकार। में क्या है कि लोगों में बात समझने का, बाज लोगों में, सबकी बात नहीं करता हूँ, वो मेयार और वो जज्बा नहीं है। लोग सोचते हैं कि कोई छोटी सी बात ऐसी मिल जाए कि जिसको फैला करके इंतशार पैदा किया जाए, हालांकि ये अच्छी बात नहीं है। तो बात यहाँ से जो कही जाती है तो अपना समझकर अपनों में कही जाती है, और हत्तल इम्कान ये कोशिश होती है कि कोई गलत बयानी ना हो, अल्लाह की बारगाह में मुंह दिखाना है। मैं अपनी बात आगे बढ़ाने से पहले अच्छा हुआ एक बात मुझे याद आ गई कि ऐसा ही हुआ, पिछले साल मैंने एक मसला बयान किया कि वो बाहर शरीयत में लिखा हुआ एक मसला है कि अगर कोई रोज़े की हालत में इस्तिंजा करे मुबालगे के साथ, यानी पानी लेते वक्त, बैतुल खला में पानी लेते वक्त मुबालगे के साथ, यानी बहुत दबा के या बहुत ज़्यादा वो पानी का इस्तेमाल करे, और पानी ऐसी जगह पहुंच जाए जहां पर अमल देते वक्त हुक्ना रखा जाता है। वो आमतौर पे डॉक्टर ऑपरेशन करते हैं ना, तो वो एनिमा देते हैं, तो वो कहाँ रखते हैं उसका सिरा, तो अगर वहाँ रखने तक, हुक्ना रखने की जगह तक पानी पहुँच जाए तो रोज़ा टूट जाता है। ये मसला बार शरीयत में है। तो मैंने ये बात अपने उसकी तशरीह करते वक्त मैंने कही थी, इसलिए एहतियात इसमें है और बेहतर इसमें है कि जब रोज़े की हालत में इस्तिंजा किया जाए तो सांस रोक करके इस्तिंजा की जाए, ये बेहतर है। इतना ही मसला है, ये बेहतर है ऐसा किया जाए। तो किसी ने मेरे सर डाल दिया कि वो तो कहते हैं कि ऐसा करना वाजिब है वरना रोज़ा टूट जाएगा। मेरे दोस्त ने, मुझे किसी ने बताया कि आपके नाम से ये बात फैल रही है कि आपने ऐसा कहा। मैंने कहा कि कोई पढ़ा लिखा आदमी तो ऐसी बात नहीं कर सकता। मैंने कोई वाजिब भी नहीं कहा, कोई फ़र्ज भी नहीं कहा, और न मैंने उसका हुक्म दिया। हुजूर सदरुश शरिया रहमतुल्लाह अलैह ने यह लिखा है कि इस्तिंजा में पानी लेते वक्त मुबालगा करेगा और हुक्ना रखने की जगह पानी पहुंच जाएगा तो रोज़ा टूट जाएगा। उन्होंने ये लिखा। अब उसकी तशरीह में ये बात सिर्फ कही गई है, इसलिए एहतियातन पानी लेते वक्त सांस रोक ली जाए, ये बात कही गई है। अल्लाह खैर करे। बहरहाल तो आप भी एहतियात करें। अब भी मैं वही कहता हूं कि एहतियात करें, बेहतर है, अफजल है। वरना अगर कोई एहतियात नहीं करता, रोकना रखने की जगह तक पानी नहीं पहुंचता, तो उसका रोज़ा थोड़ी टूटता है। तो इसलिए बातें समझा करें। कल भी हमने इख्तिताम पे एक मसला, क्योंकि एक एक मसला सुनते चलेंगे तो इंशाअल्लाह 30 दिन में हमें 30 मसले कम से कम पता चल जाएंगे। रोज़ा जो टूटता है तो कुछ लोगों का ख्याल यह है कि सिर्फ खाने पीने से ही टूटता है। रोज़ा टूटने की जो एक और सूरत है, जिसको अवाम तो अवाम, बास खवास भी जिससे नावाकिफ रहते हैं, क्योंकि मसला मालूम नहीं है तो इसलिए नावाकिफ रहते हैं और उनका रोज़ा टूट जाता है, उनको खबर भी नहीं होती। जब हम बैतुल खला में जाते हैं तो पानी इस्तेमाल करते वक्त भी रोज़ा टूट जाता है। ये बहुत खास मसला है, इस पे तवज्जे और इस मसले को आम करने की जरूरत है, क्योंकि बहुत सारे हमारे उलमा शर्म की वजह से नहीं बता पाते और रोज़ा लोग उससे टूट जाता है। जिस वक्त बैतुल खला के लिए इंसान बैठता है तो बैतुल खला का मुकाम खुलता है और उसका ताल्लुक इंसान के मैदे से है। तो हम रोजाना की तरह पानी बिल्कुल इस्तेमाल करते हैं और बगैर किसी एहतियात के इस्तेमाल करते हैं। तो जो सुर्ख मकाम होता है, अगर वहां पानी का कतरा जाए तो वो मकाम मैदे में पानी पहुंचा देता है, तो उसकी वजह से रोजा टूट जाता है। तो अगर रोजे की हालत में हम बैतुल खला को जाएं तो उस वक्त पानी का इस्तेमाल कैसे करें ताकि हमारा रोजा ना टूटे। जब हम बिल्कुल फारिग हो जाएं, फारिग होने के बाद हम सांस यूं ऊपर को चढ़ा करके रोक लें, क्योंकि धोने का पीरियड जो है
میرے خیال سے 3-4 سیکنڈ سے زیادہ نہیں لگتا اگر انسان جلدی سے دھو لے، یعنی یا اتنا وقت کہ ہم روزہ یعنی اپنی سانس روک سکیں، ہم آرام سے 5-7 سیکنڈ سانس ہر آدمی روک سکتا ہے. تو یوں اوپر کو سانس چڑھا کر آپ جو ہے وہ سانس روک لے. جب آپ اوپر کو سانس یعنی کہ لے کر کے روکیں گے تو جو پاخانے کا مقام ہے وہ بالکل بند ہو جائے گا. اب بند ہو جائے گا تو ہلکے ہاتھ سے آپ اس کو دھل لیں، اور دھلنے کے بعد وہاں سے پانی صاف کرنے کے بعد پھر دھیر سے سانس چھوڑیں تو اس کی وجہ سے پانی اندر نہیں جائے گا، تو آپ کا روزہ محفوظ رہے گا. ورنہ اگر آپ نے اس احتیاط سے استنجا نہیں کیا تو آپ عوام میں تو یہی مشہور ہے کہ بھئی کھائیں پیئیں، ناک سے پانی جائے منہ سے پانی جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. صرف ناک اور منہ سے کان میں پانی جائے تو روزہ تو نہیں ٹوٹتا، لیکن ناک میں جائے یا منہ میں جائے اور اس کے ذریعے حلق میں جائے تو پانی کی وجہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تو اسی طرح وہاں سے بھی پانی ہمارے معدے میں پہنچتا ہے اور لوگوں کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور لوگوں کو اس کی خبر بھی نہیں ہوتی، اور بیچارے سمجھتے ہیں میرے تو 30 روزے رکھے 29 روزے رکھے، اور مسئلہ نہ معلوم ہونے کی وجہ سے وہ روزے سے محروم ہو جاتا ہے. اور میرے بھائیوں، رمضان شریف کے روزے اتنے قیمتی ہے، اگر ایک روزہ بھی اپنے سے اللہ نہ کرے، اللہ کبھی وہ دن نہ لائے، اگر ایک روزہ بھی چھوٹ گیا بیماری سے یا کسی وجہ سے، آپ پوری زندگی اس کے بدلے میں روزہ رکھے، رمضان شریف کے روزے کی فضیلت جو ہے وہ فضیلت پوری زندگی کے روزے کو نہیں مل سکتی. اتنے فضیلت والے یہ روزے ہیں، اللہ پوری زندگی آخری دم تک ہمیں روزے صحیح طور پر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. امید ہے کہ یہ مسئلہ آپ کے ذہن میں بالکل آ گیا ہوگا. آپ اپنے گھر میں بھی جا کر کے بتائیں، شرمائے نہیں. یہ بہت کتنا اب آپ کچھ سوچتے ہوں گے، میں یہ نہیں کہتا کہ کون کیا کرتا تھا، لیکن آپ کو ایک دم اچانک دل پہ کرنٹ لگا ہوگا، یار اس سے پہلے تو میں اتنی احتیاط سے پانی نہیں لیتا تھا روزے کی حالت میں. بلکہ آپ سوچتے بھی ہوں گے کہ میں نے تو پانی لیا اور ٹھنڈک میں نے خود محسوس کی، پانی کی ٹھنڈک خود محسوس کی نیچے کی طرف، تو آپ کو ایسا لگا ہوگا. تو کتنا اہم مسئلہ ہے، بتانا چاہیے. حق بولنے میں اللہ نہیں شرماتا، حق بیان کرنے میں رسول نہیں شرماتے. اس لیے اگر کسی کا روزہ مسئلہ بتانے کی وجہ سے بچ سکتا ہے تو ہمیں اپنے دوستوں کو، احباب کو، گھر والوں کو یہ مسائل بتانا چاہیے. یہ صاحب پوچھتے ہیں کہ روزے کی حالت میں طہارت لیتے وقت سانس روکنا چاہیے. کچھ علماء کہتے ہیں نہیں روکنا چاہیے، روزہ نہیں ٹوٹے گا. کچھ علماء کہتے ہیں کچھ علماء کہتے ہیں روکنا چاہیے ورنہ ٹوٹ جائے گا. کیا کرنا چاہیے؟ یقین کیسے ہوگا؟ پانی اندر نہیں گیا. یہاں سانس روکنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس مسئلے پہ بڑا ہنگامہ کیا جا رہا ہے اور ایک خاص تنظیم کو ٹارگیٹ کر کے ان کی مذاق بنائی جا رہی ہے. ایسا نہیں ہے. انہوں نے جو مسئلہ بیان کیا ہے، اس تنظیم والوں نے مسئلہ اپنی جگہ درست ہے کہ جب ہم بڑا استنجا کرتے ہیں یعنی پاخانہ کرتے ہیں، اچھے سے سمجھا رہا ہوں سبھی لوگ سمجھ لیں، تو پاخانہ کرتے وقت بعض اوقات اتنا زور دے دیتے ہیں کہ اندر کی جو لالی ہوتی وہ باہر آ جاتی ہے. پھر جب ہم دھوتے ہیں تو وہ مقام گیلا ہوتا ہے، پھر وہ چیز پلٹ کے اپنے مقام پر جب پہنچتی ہے تو وہ گیلا پن نمی لے کر اندر پہنچتی ہے، تو اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. یہ مسئلہ فقہ کی بڑی بڑی کتابوں میں لکھا ہوا. اس پہ ہنسی مذاق بنانا گویا مسئلے کا ہنسی مذاق بنانا ہے. جاہل قسم کے لوگ ہیں جو اس طرح کی ہنسی مذاق بناتے ہیں. تو وہاں کرنا یہ چاہیے، پہلی بات تو اتنا زور نہیں دینا چاہیے. پاخانہ ہونے کے بعد اچھی طرح الٹے ہاتھ سے 3 انگلیوں سے رگڑ کے دھو لے، ساری گندگی صاف ہوتی ہے. لیکن کبھی ایسا ہوا کہ زور دے کر پاخانہ کیا، لالی باہر آ گئی اور اسے دھل لیا، تو دھونے کے بعد اسے کپڑے سے پونچھ لے. تو کپڑے سے پونچھ لینے کی صورت میں وہ سوکھ جائے گا اور وہ جب چیز اپنے مقام پہ لوٹے گی تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. امید قوی ہے کہ یہ مسئلہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اس میں سانس روکنے اور نہ روکنے والی کوئی بات نہیں ہے. روزہ میں خاص بات کا یہ خیال رکھیں کہ جب آپ کو ایسا لگے کہ میرا روزہ ٹوٹ گیا ہے تو آپ پہلے روزہ کو توڑیں نہیں، پہلے علماء کرام سے رابطہ کریں یا کانٹیکٹ کریں، باتیں کی ہیں، ان سے پوچھیں
وہ جس طرح بتائے ویسا کر لے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔